کیونکہ حضرت جنید بغدادی کے پیر و مرشد بھی تھے، ان کے ماموں بھی تھے، ان کی بارگاہ میں موجود ہیں. ساتھ ہی حضرت جنید بغدادی کا بھی جو ہے روضہ اقدس موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. دائیں طرف ہے حضرت سید شیخ سری سختی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور یہ بائیں طرف حضرت جنید بغدادی جو اس وقت کے جو تھے نا امام تھے، امام الاولیاء، یہ ان کی بارگاہ میں کھڑے ہیں. ساتھ میں ان کے پیر و مرشد ہیں، یہ زیارت کر لیں سارے. میں
हाँ जी या शेख हम दिल पाएंगे ترتیب نشان رجوع میسر حرام حرام رجال نشان خلف بعد رجال اولا انصراف نساء نو حرام ما حرام بعد کے بعد رجوع رجاء اور پیچھے چلے پیچھے چلے بیٹا پیچھے چلے ادب مع رسول اللہ اور تھا ماما تاریخ بابو سے تاریخ هذا من صلی اللہ علیہ سیدنا و مولانا محمد یلا حبیب چلو صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ علی سیدنا و سیدنا ابو صلی اللہ علیہ وسلم چلو یلا نکلنا تو پتا نہ بننا صلی بند کر دیتا ہے میں نے تکے نہ مارو وہ یہی دیکھ رہے تھے تکے نہ مارو بارتا کی زیارت کروائی جا رہی ہے ہم نے اور کروائی ہے اور ساتھ ہی یہاں پر گوئے مبارکہ کی بھی زیارت کروائی جا رہی ہے ابھی کھولیں گے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گوئے مبارکہ ہیں یہاں پر سب سب زیارت کر ہاں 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 ہا